دیکھیے ٹریڈیشنل سے ہٹ کے آپ کے پاس ایک اچھا ایٹموسفیئر ہم نے لوگوں کو دیا ہے جی, ایک اچھا بیٹھنے کے لیے لوگوں کو جگہ ملی ہے, تو یہی بیس ہوتی ہے کہ آپ اچھا ایٹموسفیئر دیں, ایک اچھا فوڈ دیں کوالٹی وائز, اور اچھا جب دیں گے اچھی سروس دیں گے تو ڈیفینیٹلی لوگ آپ کے پاس آئیں گے. میرا تو یہ لیٹ نائٹ فیوریٹ سنیک ہے, اٹس ٹریڈیشنل فوڈ ود اے ٹوسٹ, اٹس ہیلدی, اٹس کلین, اٹس ہائیجینک اینڈ اٹس افورڈیبل. ایک تو یہاں پہ ہینگ آؤٹ اسپیس اچھا ہے, پلس یہاں پہ فلیورز وغیرہ آپ کو کافی مل جاتے ہیں, اور نارمل ریسٹورینٹس کے مقابلے کے اندر یہاں پہ دس از مچ چیپر. لائک فار ایگزامپل اگر کسی کانٹینینٹل ریسٹورینٹ کے پہ جاتے ہیں تو یو ایزیلی پے لائک 800 to 1000 روپیز, یہاں پہ پر پرسن 400 to 500 کے اندر کام ہو جاتا ہے, گڈ پلیس ٹو ہینگ آؤٹ. نہیں نہیں اللہ کا شکر ہمارا جس طرح کام تھا اسی طرح, کوئی فرق نہیں پڑا. یہ پیچھے جو ہے نان ڈھابا کھلا ہے اس کو تقریباً 1.5 سال ہو گئے ہیں, تو ہمارا اللہ کا شکر ہے کام اسی طرح, کوئی فرق نہیں.